बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशारी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम खबरों और उनके तजियों के साथ। नाज़रीन, एक तरफ वजीर आजम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI को मुज़ाकरात की दावत देते हैं, दूसरी तरफ जो उनका आईनी हक है, कानूनी हक है, गुज़श्ता रोज फिर इमरान खान की बहनें और सैकड़ों की तादाद में कारकुन आला जो है के बाहर मुख्तलिफ नाके तोड़ते हुए आहिस्ता आहिस्ता गए। इस दौरान बिजली बंद कर दी गई, वाटर कैन मंगा लिए गए, लेकिन फिर अलीमा खां, उनकी बहन उज़मा न्याजी और नूरीन न्याजी की उनके भाई से मुलाकात नहीं करवाई गई। दूसरी तरफ नाजरीन, बरतानिया और यूरोप के दीगर ममालिक में ओवरसीयर्स पाकिस्तानियों ने वहां के हाई कमीशन के बाहर इमरान खान के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों, कैद तन्हाई में रखना, बहनों से मुलाकात से महरूम करना, बच्चों से मुलाकात कराने पर पुरअमन एहतजाज किया। लेकिन पाकिस्तान में पुरअमन एहतजाज में रावलपिंडी शायद पाकिस्तान में नहीं आता, किसी और मुल्क का हिस्सा है। बिजली बंद कर दी गई, जहरीले सांप और कोई भी जानवर आ सकता था। आजकल बाज तो इंसान भी जानवर से बदतर है, क्योंकि जानवर और इंसान में यही हिस्स होती है, इंसान दूसरों को नुकसान नहीं पहुंचाता और जानवर चीर फाड़ करता है। जो कोई भी इंसान किसी से नाहक जुल्म ज्यादती नाइंसाफी करता है तो उसे सैबे अकल लोग जानवर से तशबीह देते हैं कि इसमें इंसानियत खत्म हो गई है। नाज़रीन, दूसरी तरफ आप देखिएगा कि अचानक हुकूमत की गोद में बैठे कुछ उलमा साहबान और कुछ न्यूट्रल लोग अचानक मुतरक हुए, और ऐसे मुतरक हुए जिसमें मौलाना फजल रहमान साहब, मौलाना तकी उस्मानी साहब और दीगर काबिल साहिब इलम लोग थे। लेकिन उनकी तकरीरें और गुफ्तगू और नारेबाजी देखे, कमाल है। क्या ये अचानक कोई रुख बदल रहा है? क्या हुकूमत और ताकतवर हलकों में जो लाए हैं कोई नाराजगी चल रही, या उलमा जब खासकर उन्होंने ये जिक्र किया, एक मौलवी साहब ने ये भी फरमाया कि जनाब ताहियात ना खिलाफ इस्लाम है और कानून और शरीयत के भी खिलाफ है। क्या वो असम्बली जो चोरी के मैंडेट से बनी हो, यानी कि मौजूदा असम्बली 8 फरवरी के इलेक्शन से, क्या वो ऐसी तरमीम कर सकती है जो इस्लाम से मुतसादम हो, जो शरीयत से मुतसादम हो? ये तो उलमा फरमा रहे हैं। अब हम तो बरी जिम्मा हो गए, वरना हम पर तो ये हुकूमत 3.5 साल से सहाफियों पर एक तवील दास्तान है कि जुल्म की दास्तानें बना रही हैं। और बाज लोग बेशर्म ये कहते हैं हमेशा हुआ, माजी में भी हुआ, गलत हुआ, जिसने किया गलत किया। लेकिन जितना जुल्म आज हुआ, इससे तो 5% कभी नहीं हुआ। मुशर्रफ दौर में सैयद हुमा अली प्रेसिडेंट थे, PFUJ, पाकिस्तान फेडरेशन यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, मजहर अब्बास साहब जियो वाले जनरल सेक्रेटरी थे, मैं पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का सदर। 77 दिन डेली जुलूस निकाला, जिसमें इमरान खान साहब दर्जनों दफा आए, मोहतरमा शहीद बेनजीर भट्टो आए, नवाज शरीफ साहब आए, शहबाज शरीफ साहब आए, हमजा साहब आए, शहीद बेनजीर आई, और हजारों की तादाद में वकला, सिविल सोसाइटी और तमाम तबका फिक्र आते थे। काफ लीग की तादाद में, उसके अलावा सब जमातें आती थी। लेकिन 77 दिन में किसी एक सहाफी को गोली नहीं मारी गई, किसी पर दर्जनों मुकदमात नहीं हुए, नौकरियों से नहीं निकाला गया। आज का जुल्म का मुआवजना तो आप तारीख में कर ही नहीं सकते। लेकिन जो लोग कहते हैं उनकी अपनी राय है। मैं अभी 50 से ज्यादा लोग बता सकता हूं जो सहाफी हुकूमत के जुल्म जबर का शिकार हुए और हो रहे हैं। खुदा के वास्ते कब्र में जाना है यार, हम सब ने। मैं ये नहीं कहता माजी में आइडियल हालात थे। 98 में जंग अखबार 24 सफों से एक सफे पर आ गया था, गालबन वजीर आजम नवाज शरीफ थे, अगर आपको तारीख में याद हो। तो उस तो मैं 3 दिन हड़ताली कैंप लगाया प्रेस क्लब में, 3 दिन। उससे पहले जंग अखबार में फायरिंग हुई, वो भी गालबन नून लीग का था। मैं ये नहीं कहता कि मुशर्रफ का दौर अच्छा था, लेकिन जो जुल्म आज किए हैं, इसकी इतनी तवील दास्तान है कि आप बयान नहीं कर सकते। कितने दौरों में
بہنیں بیٹیاں اور اب کے مقدس ریشوں کو پامال کیا گیا۔ اور ہزاروں واقعات ہیں، ہزاروں، میں 2 3 4 5 نہیں کہہ رہا، ہزاروں واقعات ہیں۔ لیکن میں اوورسیئرز پاکستانی ہوں، ایسے موقع پہ پھر دوبارہ مبارک دیتا ہوں۔ ناظرین، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، فیڈ بیک۔ میں چیلنج کرتا ہوں، کوئی غیر جانبدار 10 11 رکنی 21 رکنی 6 7 رکنی ٹیم بتا دیں، میں بتاتا ہوں اس دور میں کس کس صحافی کے ساتھ کیا کیا ظلم ہو، اور ماضی میں بھی جو ہوئے وہ بھی بتاؤں گا۔ اگر اس کا اشرے شیٹ بھی ہوگا تو مجھے جرمانہ کر دیجیے گا، خیر۔ کیونکہ مانی پی ٹی آئی پہلی دفعہ ایک سیاسی جماعت کا لیڈر اڑ گیا، آؤٹ آف سلیبس آ گیا، جس پر ہر ظلم ہوا لیکن وہ ڈٹ کے کھڑا رہا۔ اب کہتے ہیں کہ بھائی حکومت کے کول و فیل کے تضاد کی ایک طویل داستان ہے، ایک طویل داستان ہے۔ پی ٹی آئی کو ملاقات کی دعوت دینے والے دوسری طرف جیل مینول کے مطابق اور عدالت کے حکم کے باوجود ملاقات نہ کروا سکے۔ ملاقات تو دور کی بات، عمران خان کو جو سزا دی گئی توشاہانہ 2 میں 17 سال اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو، اس کا وکالت نامے پہ دستخط نہیں کرایا۔ جو وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ ایک جیل میں بند سابق وزیر اعظم سے ملک کی بہنوں کو، اس کے وکلا کو، اس کے پاس ملاقات نہ کرا سکے، وہ مذاکرات کھیتے مٹی کرے گا، اسے پلے کیے گا، آدھے سیکنڈ میں یہ گھر چلے جائیں گے۔ صرف 5 حلقے کھلنے ہیں قومی اور صوبائی اسمبلی کے، وزیر اعظم بھی فارغ، وزیر اعلیٰ بھی فارغ، او گیا جے یاریاں دا ڈگیا، صرف 5۔ کیونکہ جو بٹھاتے ہیں اور جس نجائز طریقے سے بٹھاتے ہیں وہ ایویڈنس بھی رکھتے ہیں۔ چند روز قبل جاتی عمرہ ایک صحافی ملنے گئے، قابل احترام، اس کے بعد اچانک ان کی ٹون چینج ہو گئی۔ علماء کرام کا میں نے گزارش کیا، میری سمجھنے باہر ہے کہ اچانک انس نورانی، شاہ احمد نورانی مرحوم کے صاحبزادے، نورانی سب تو ہمارے بڑے محسن تھے، وہ بھی بڑا حکومت پہ سیکھ پا ہوئے۔ کیا ان تقریروں سے مجھے یہ صرف یہ بنا دیں، اگر اس حکومت نے غیر اسلامی اور غیر شرعی اس اسمبلی نے قرار بل پاس کیا، ترمیم لایا، تو اس کے خلاف کیا آپ کا فرض نہیں سڑکوں پہ آنا کہ اسلام اور شریعت کے خلاف کام ہو رہا ہے؟ کیا ایسے حکمرانوں کو بیٹھے رہ کے دینا ہم بھی برابر کے شریک جرم نہیں ہیں؟ ہم برابر کے شریک جرم نہیں ہیں؟ یہ کیا کرا ہوا ہے بھائی؟ اب نکلو، کیونکہ عدالتوں سے آپ کو انصاف نہیں ملے گا۔ جسٹس امین الدین دیں گے، یہی افریدی دیں گے، سرفراز ڈوگر دیں گے، اور کوئی عدالت دے گی، اور یہ اسمبلی آپ کی سنے گی جس نے ملک کی تباہ کر دیا ہے۔ ناظرین، دوسری طرف ایک اچھی خبر، میں نے کہا کہ کمنٹ سیکشن میں رائے ضرور دیجیے گا، ماضی میں کس دور میں سب سے زیادہ آپ نے صحافیوں پر پابندی دیکھی؟ معاشی قتل دیکھا، جھوٹے مقدمات کے انبار دیکھے، صحافیوں کو کتنی دیر کس دور میں نامعلوم افراد نے نامعلوم کر دیا؟ تعداد ضرور بتائیے گا، پھر میں ایک ایک بندے کے ساتھ آؤں گا۔ میں نے کہا 50 سے زیادہ، کوئی ہاں 1 2 ماضی میں بھی ہوئے یا کچھ ہوئے، وہ بھی غلط تھا، غلاظت تھی، اور آج تو غلاظت کے ڈھیر ہیں، اس بدبو سے تو ناک سڑ رہی ہے۔ اچھی خبر فی الحال کہ ہمارے جو 2 بھائی، پیارے بھائی رپورٹرز تھے، رائے غلام علی آج رہا ہو گئے، کل گزشتہ روز رہا ہوئے، اور آج توقع ہے کہ آغا شیخ سرور صاحب بھی رہا ہو جائیں گے، جن کی ضمانت ہو چکی ہے، لیکن sirab.siasat.com پہ انہیں بھی رہا کر دیں۔ حکمران، آپ ایک صحافی سے لڑتے اچھے نہیں لگتے، اور صحافیوں کی حکومتوں سے لڑائی نہیں ہوتی۔ ہاں، صحافی یاد رکھ لیں، حکومت کسی بھی سیاسی جماعت کی ہو، وہ عوام کا آئینہ ہوتا ہے۔ حکومت کیونکہ وعدے کرتی ہے، میں عوام کی ترقی کے لیے سونا دوں گا، 300 یونٹ تک فری دوں گا، روزگار دوں گا، تعلیم دوں گا، صحت دوں گا، ملک ترقی کرے گا۔ اگر آپ اپنے وعدے پورے نہ کریں تو صحافی سوال اٹھاتا ہے۔ سوال اٹھانا جرم نہیں ہے، ہاں اس کو اخلاقیات کے دائرے میں رہنا چاہیے، تونترا نہیں کرنی چاہیے، لیکن اگر کوئی فارم 47 کا جعلی الیکشن جیتا ہے اس کی نشاندہی کریں۔ بھائی اگر آپ کو ماضی میں زیادتی ہوئی ہیں تو آپ ان سب کے خلاف کارروائی کریں، لیکن انتقامی کارروائی نہیں، ایویڈنس لا کے شواہد کے مطابق کارروائی کریں۔ دوسری طرف ناظرین، عمران خان کی بہنیں پھر گئی، علیمہ خان اور نیادی، انہوں نے شاپر کی شیٹیں پلاسٹک پہنے ہوئی تھی کہ اگر واٹر کین سے ظالم حملہ کرتے ہیں
کبھی یہ گولیاں مارتے ہیں، کبھی گھانسو گیس مارتے ہیں، کبھی لاٹھی چارج کرتے ہیں، کبھی گھر کی چادر چار دیواری، کبھی بچے اٹھاتے ہیں، کبھی باپ اٹھاتے ہیں، کبھی بہن اٹھاتے ہیں، کبھی صنم جوید، کبھی اس کا والد، کبھی یاسمین راشد، اور ہزاروں لاتعداد واقعات، اور کبھی بہنوں کو بھائی سے عمران خان سے میرے ڈیلا جا کر بجلی بند کر دیتے ہیں ان ظالموں سے۔ ٹاڈا تے صاحب ڈاڈا مارے تے رون بھی نہ دے، لیکن ظلم آخر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ دوسری طرف ناظرین وہ گئی، علیمہ خان نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یہ ہمارے بھائی کو دوسری جیل میں بھیجنے کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ اب پاکستان کی قوم شعور ہو چکی ہے، حقیقی وزیر اعظم عمران خان، ہر پابندی، ہر روک ٹوک، ظلم بریت کا ختم۔ رات لیٹ نائٹ علیمہ خان صاحب نے ایک اچھا فیصلہ کیا، جب حکومت نے سنگ دلی دکھا دی، لا قانونیت دکھا دی، تو انہوں نے احتجاج دھرنا ملتوی کر دیا، کیونکہ یہ کئی منگلوں سے زیادہ ہے۔ لیکن ادھر نعرے بازی یہ کی گئی، سنیں۔ اب یہ حقیقی وزیر اعظم عمران خان، کیا ان کو بھی غدار کو ہو گے؟ اس موقع پر حسان نیازی کی بہن، وہ جو ملٹری کورٹ سے سزا ہے، وہ بھی مجھے جلوس میں آئی، میری بھی بہنوں کی طرح، میری بھی بیٹیوں کی طرح۔ حفیظ اللہ نیازی صاحب ہمارے بزرگ ہیں، اختلاف بھی رہتا ہے ان سے، ان کی بھی صاحبزادی۔ کیا کر رہے ہو یار؟ کیوں ماں و بہن بیٹیوں کو پامال کر رہے ہو؟ یہ ظلم بند کر دو۔ یاد رکھ لو، آپ کو ہاتھوں کی باندھی ہوئی دانتوں سے کھولنی پڑے گی۔ نواز شریف صاحب، میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں کہ آپ کی حکومت جانی ہے، مجھے نہیں پتا جانی کب ہے، لیکن آپ پچھتائیں گے کہ آپ نے اتنے ظلم کروائے آپ کے بھائی بھتیجے کا، آپ انہیں روکیں۔ آپ ہی کے قریبی ایک صحافی نے کہا کہ اس بات پر ایک نوٹیفیکیشن پہ اختلافات تھا، میں تو وہ باتیں نہیں دہراتا، اس سے 10 گنا زیادہ انفارمیشن اس وقت بھی تھی، لیکن اچانک علماء کا سرگرم ہونا، انس نورانی کا، وہ جب کہ یہ استثناء لیے انہیں تقریباً 20-25 دن یا ایک مہینہ ہو گیا، زیادہ ہو گیا 27ویں ترمیم، اور کچھ لگڑ بگڑ چمچے کڑچے اچانک سرگرم ہو گئے کہ فلاں فلاں عہدے پر جائے گا، فلاں فلاں عہدے پر جائے گا عمران خان، یا نفرت۔ بے شرمو، نفرت اتنا شوق ہے تو غیر جانبدار حلقے بلاؤ، پنجاب کا کوئی ایک حلقہ کھولو، الیکشن کروا دو، پتہ چل جائے گا کوڑا تے کوڑے دا میدان، کس سے لوگ ناپسند کرتے ہیں اور کس کو لوگ اپنا لیڈر مانتے ہیں۔ علیمہ خان نے دھرنا ختم ہونے سے پہلے گفتگو کی، کمال خاتون ہے یہ بھی۔ ہاں، جب کلثوم نواز اللہ جنت نصیب کرے، ہم ان کو بھی، میرے ساتھ 2 دفعہ وہ گاڑی میں نکلی جب ان کا ریٹ ہونے لگا، خیر وہ تو چلے گئی، لیکن افسوس کہ ان کی صاحبزادی مریم نواز وزیرہ کو یہ بھی یاد نہیں کہ ان کی والدہ کے آج کل جو چند افسران اہم عہدوں پر تعینات ہیں، وہ کیا ظلم کی پلاننگ کرتے تھے، کس طرح ریٹ کرتے تھے، لیکن وہ آج کے نسبت میں صرف 5% تھا۔ آج اللہ کی پناہ۔ علیمہ خان کیا کہتی ہیں، یہ سنیے۔ ایک دم جب سارا پاکستان نکل جائے گا اس چیز کا یہ نہ انتظار کرے، عمران خان کو نہ تو صرف قید سے نکالے، غیر قانونی عمران خان کو جو قید میں رکھا ہوا ہے، بہتر یہ ہے کہ اس سے بھی عمران خان کو رہا کر دیں، کیونکہ اب پاکستان صرف ہمارا نہیں، پاکستانی قوم کا بھی 90% لوگ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہمیں ساروں کو پتہ ہے، اور اس وقت لوگوں کا جب غصہ کنٹرول سے باہر نکل جائے گا، اس کا انتظار نہ کریں، پاکستان کے ساتھ نقصان ہوتا ہے۔ بہتر یہ ہے کہ جو یہ ظلم کر رہے ہیں، آج تک یہ بتا نہیں سکے کہ عمران خان کے ساتھ ظلم کر کیوں رہے ہیں، ابھی تک آپ میں سے کوئی ہمیں نہیں سمجھا سکا۔ جو سوال پوچھتے ہیں کہ عمران خان کہتے تھے بھائی میں یہ صرف ملاقات کے لیے ہم کھڑے نہیں، ہم عمران خان کے رہائی کے لیے کھڑے ہیں، ہم اس لیے نہیں کھڑے کہ صرف کہ جی ہماری ملاقات کروا دیں۔ عمران خان کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے وہ بند ہونا چاہیے۔ آج ان کے وہ وکالت نامہ سائن کروانے کے لیے لوئر 4 گھنٹے بیٹھے رہے، کیونکہ ان کی بیل اپلیکیشن پوچھا تھی کہ عمران خان کی فائل کرنی تھی، انہوں نے آج انکار کر دیا ہے۔ ناظرین اب اندازہ کریں عمران خان کی علیمہ خان کہتی ہیں جو حکومت ملاقات نہ کرا سکے، ضمانت جو آئینی حق ہے، سزا دے دی، غلط دے دی، دستخط نہ کرانے دے جیل حکام، اتنے طاقتوان ہے نہیں۔ اس موقع پر نعیم حیدر پہ چوتھا عمران خان کے حکومت سربراہ لاہور روانہ ہوں گے، وہاں پر 3 دن اپنی سرگرمیاں جاری رکھیں گے۔ نعیم حیدر پنچوتا کیا کہتے ہیں، ان کی زبانیں بھی سن رہے ہیں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ جمعے کو وہ لاہور جو ہے پہنچیں گے اور وہاں بالکل وہ زمان پارک بھی جائیں گے، وہاں جو لبرٹی مارکیٹ ہے وہاں بھی جائیں گے، وہاں دیگر اور مارکیٹس کے اندر بھی جائیں گے، خان صاحب کے حکم کے مطابق وہ بالکل وہاں پر ایکٹیویٹیز کریں گے، اور صرف ایک دن کے لیے نہیں، جمعے کو وہ جائیں گے، ہفتے کو بھی وہ وہاں پر رہیں گے، اور وہاں ہفتے کو بھی ایکٹیویٹیز کریں گے، اور اتوار والے دن بھی وہ وہاں ہوں گے، اتوار والے دن پھر ان کی واپسی ہوگی، اور وہاں باقاعدہ طور پر یہ جو عمران خان کا حکم تھا اس کی روشنی کے اندر وہ جا رہے ہیں۔ اور یہ صرف سہیل افریدی کی بات نہیں ہے، پوری قوم کو اب کھڑا ہونا پڑے گا، ہر ٹکٹ ہولڈر، ہر ایم پی اے، ہر ایم این اے، تاکہ اپنے حلقوں کے اندر اسٹریٹ موومنٹ جو ہے وہ اسٹارٹ کریں، ایکٹیویٹیز کریں، اور پوری قوم نکلے گی کہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے اندر لوگ
आप का लीडर आपके दरमियान होगा, सिवाय निकलने के अलावा, मुजामत के अलावा कोई रास्ता नहीं है, जब तक आप प्रेशर नहीं बनाएंगे। नाज़रीन, मुझे ये नहीं पता हमारा भी कोई सुनता नहीं सुनता, जो कमेंट देता है उसकी मेहरबानी, जो नहीं भी सुनता उसकी मेहरबानी। मैं हलीमा हाँ साहब आपको मैसेज देता हूँ, आपको तक ये मैसेज नहीं जाएगा। पंजाब में स्ट्रीट मूवमेंट के लिए मैंने आज दर्जनों टेलीफोन किए। लाहौर शहर का मैं पैदाइशी हूँ, रहने वाला हूँ, और पंजाब में कहीं ये शुरू नहीं हुआ। सारा केपीके पे वजन ना डाले। पंजाब में आपकी बहुत बड़ी तादाद है, एक मैंने की एमपीए की किसी एक जगह मैंने चेक किया। हाँ, अगर कोई खुफिया कर रहे हैं और खुफिया लोगों से कर रहे हैं जो बाहर नजर नहीं आते, वो मुझे नहीं पता, इन्हें मुतरक करें। हाँ, यकीनन पंजाब में जुल्म सबसे ज्यादा, इसमें दो राय है ही कोई नहीं। एक घर को 4-4 दफा तोड़ा गया। एक हमारे दोस्त हैं जमील भट्टी साहब, लाहौर बार के सदर भी रहे, मुस्लिम लीग पीटीआई पंजाब लाहौर के भी सदर है, उनका डेरा तोड़ा, उनके मार के उनकी टांगों पर खून आलूद कर दिया। बड़ी दास्तानें है। अजीमुद्दीन लखवी साहब को 8 दिन के लिए, जब 26 नवंबर के लिए वो कसूर से लाहौर आ रहे थे, एमएनए थे, जहां रखा, वो भी कहानी लंबी है। सदाकत अब्बासी ने मुझे खुद सुनाया और दर्जनों लोगों ने खुद सुनाया। इमरान रियाज के एक एक वाक्य से आशना हूं, लेकिन ये पूरे हुए। लेकिन नाज़रीन, हालात हुकूमत के लिए गड़बड़ है। मैं तानू दसदा जे मैंने नहीं जे पता। अचानक उलमा कराम वो जो हुकूमत की साइड पे थे, और उनकी सख्त तकरीरें जो मैं दोहरा नहीं सकता। दूसरी तरफ नाज़रीन, अब क्या इमरान खान के लिए एक ही तरीका है, जैसे ओवरसीज पाकिस्तानी हो, आपने कमाल कर दिया, आपको सलाम। दूसरी तरफ नाज़रीन, पीआईए बेच दी गई 135 अरब की, लेकिन हुकूमत को कितना मिलना है? ठेठरा। सब बेच दो, ओएलएस पे लगा दो, सब बेच दो। घर का सामान बेचकर खुश होती हो पीआईए से, एमिरेट्स हो, दीगर एयरलाइनों बनाई। जिसने इसको लूटा उसका हिसाब करो। घर का सामान बेच के खुदा ना खास्ता घर भी दाव पे लगाओगे। पहले एयरपोर्ट और आपने आउटसोर्स किए, बेच दिए, ठेके पे दे दिए। नाज़रीन, अब वक्त ये आ गया है कि पाकिस्तानी अवाम अपने हकूक के लिए उठे। उलमा कराम, आपकी मेहरबानी, आपने ये कहा, लेकिन क्या ये खाली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से इस मुल्क को गुलामी से आजाद मिल जाएगी, जालमों से निजात मिल जाएगी? ये बकायदा जब तक पीटीआई भी, खाली पीटीआई नहीं, उलमा भी हर शहर में 20-30 हजार लोग ना निकले, ये पुलिस आपको नहीं रोक सकती, ये पुलिस आपको नहीं दबा सकती निकले। हाँ, अकेले अकेले निकलोगे तो फिर शायद तुम्हारे लिए बहुत मुश्किलात हों। इमरान खान के अलावा कौन है? जियो के प्रोग्राम रीमा उमर साहिबा ने जो गुफ्तगू की, मैं वो सुना देता हूँ। मुझे नहीं पता आप उनसे इत्तेफाक करते हैं नहीं करते, लेकिन मैं सुना देता हूँ। ये दुरुस्त है कि पीटीआई ने कन्फ्रंटेशन की सियासत करके इमरान खान साहब ने इत्तेदार से वो दूर चले गए हैं, लेकिन मैं एक और बात आपसे कहूं कि मेरा ख्याल है इमरान खान साहब ने लेजिटिमेसी भी गेन की है पाकिस्तान के बारे में। तो इस एस्टैब्लिशमेंट को चैलेंज इमरान खान साहब के अलावा कौन कर रहा है? तो उन्होंने अपनी एक जगह बनाई है पाकिस्तान की तारीख में, जो पहले बहुत लोग जो लिखते थे उनके बारे में कोई अच्छी बात नहीं लिखते थे, लेकिन अब खासतौर पर 2024 के इलेक्शन के बाद उनका नाम एक मुख्तलिफ तरह से, उनकी जो एक इनिंग्स है सियासत में ये वाली, उसको मुख्तलिफ तरह से लिखा जाएगा। तो कोई छोटी बात नहीं है। अली उस्मान कासमी है, एक एकेडमिक हिस्टोरियन है लम्स में, उन्होंने लिखा कि इमरान खान साहब ने एज द मॉरल सॉवरेन, पहले मॉरल सॉवरेन इदारों को समझा जाता था, अब वो इमरान खान साहब ने 1-2 साल पहले ये बात लिखी। और लोग कहते हैं कि नेशनलिज्म की पाकिस्तानियत क्या है, पहले भी इदारों के साथ ही जुड़ी जाती थी, अब वो इमरान खान के साथ जुड़ी जाती है। तो ये जो इमरान खान साहब ने तब्दीलियां बुलाई हैं इक्तदार में ना होने के बावजूद, ये बहुत सिग्निफिकेंट है, और जो जैसे शख्स हैं मेरा ख्याल है उनके लिए मीनिंगफुल भी ज्यादा है। तो ये भी मेरा ख्याल कहना दुरुस्त नहीं होगा कि उन्होंने कुछ नहीं किया, इक्तदार से वो दूर चले गए, उनकी पार्टी ने बहुत यूज किया है। लेकिन नाज़रीन, अवाम के दिलों में घर बनाना इक्तदार से बहुत ज्यादा अफसल होता है। रिज्क के हलाल खाना और हराम को ठोकर मारना, हराम को सुवर कहना, ये अल्लाह के बंदे ही कर सकते हैं। तुमने माशी कत्ल बहुत कर लिया, तुमने अदालती कत्ल भी कर ली, अखलाकी कत्ल भी कर ली, लेकिन हुकूमत ने अपनी साख खो दी। अलीमा खान ने एंड पे ओवरसीज पाकिस्तानियों की तारीफ की, मैंने भी की, लेकिन पाकिस्तान में बुकला सहाफ़ी तो वनूदगी के आलम में, जिसे शौक है वो पूरे इकट्ठे कर ले बंदे, हर अदवार में हुआ। मेरे यकीन करें, मैं जिस दौर में हुआ सारी हिस्ट्री में, मैं ट्रेड यूनियन का 2 साल सदर रहा हूँ, और बदतरीन दौर था मुशर्रफ का, ज़ियाउल हक का उससे भी गलीज था। लेकिन जो आज है, अल्लाह की पनाह। अलीमा खान ने क्या कहा? अब पाकिस्तान में बुकला, सिविल सोसाइटी, सियासतदान, चाहे हुकूमती हो, खुदा के लिए निकलो। गुलाम चोरी के माल की, चोरी के इक़्तिदार से मुल्क में बरकत नहीं पड़ सकती।
معاشی تباہی انتہا کو ہے۔ ناظرین، نکلیں پاکستان کی اپنی نئی نسل کے لیے، پاکستان کو بچانے کے لیے، اس میں جمہوریت، قانون کو، انصاف کو بچانے کے لیے کسی ایک سیاسی جماعت سے وابستگی چھوڑے، پاکستان میں انسانی حقوق کے لیے نکلے۔ یہ ظالموں نے ہمارا ہڈی گوشت نوچ لیا، اب ہڈیے نوچ رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔